مولا دیا فاطمہ، مولا دیا فاطمہ، تفسیر انما ہے تو ذات بہرا ہے، تسبیح تمہاری بیوی ہر درد کی دوا ہے، مشکل کشا کی زوجہ مشکل ہماری حل ہو، چوکھٹ پہ تیری زہرا دن رات التجا ہے، ہر آیت قرآنی دونوں جہاں پہ قائم ہے تیری حکمرانی، مرکز صداقت تو مرضی خدا ہے، دھرتی پہ کبریا کی تو بھی ہے ایک نشانی، فریاد ہے ہماری فرش عزا بچھا کر، سایہ فگن رہے یوں اہل قصا کی چادر، اشکولے زندگی کو دے بھی معرفت کی، میرا سفر ہو مثلِ سلمان اور ابو ذر، زندگی اولاد سیدہ کی ہاتھوں میں ماتمی کے طاقت کربلا کی، مظلومیت کے آگے ظالم نہ سر اٹھائے، گفتار ہو ہماری تلوار مرتضیٰ کی، جیسی ملی تھی حر کو تقدیر وہ عطا کر، بے شیر زندگی ہے ہر ظلم سے جدا کر، گردن میں توق دنیا پیروں میں بیڑیاں ہیں، مقبول شہزادی درویش کی دعا کر، اس وقت جب کہ زہرا دربار میں گئی تھی قاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی، گھر کے سند کے ٹکڑے ہستا رہا ستمگر، قبر رسول رو رو
فریاد کر رہی تھی شکستہ بیبی سالم کمر رہی نا ٹوٹی ہیں پسلیاں بھی سلے ملا کے در کو ظالم نے پھر جلایا فیضا سنبھل سکینا بے ساختا پکاری شم ہے ویران ہے بقیا سر پیٹتا ہے رو کر غیبت میں تیرا بیٹا دے دو اگر اجازت پردہ اٹھائے مہدی پھر جس کے چاند پر ہے ہائے ظلمتوں کا پہرا چوکھٹ ہے تیری زہرا اور ہے میرا مقدر ثابت قدم رہوں میں حسنین کی مادر میدان حشر میں بھی نسبت ہے تمہاری مقبول ہو خدا را ہے یہ دعائے یاور سیدہ یا فاطمہ خیر النساء